السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواب میں قید خانہ جیل دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اس کا میننگ اور مطلب اور تعبیر کیا ہوتی ہے، یہ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں اور اس سے ریلیٹڈ چند اہم خوابوں کی تعبیریں ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ ویڈیو پورا دیکھیے گا۔ اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے کیسے معلوم کر سکتے ہیں۔ آج کا پہلا خواب ہے، خواب میں خود کو قید خانے میں دیکھنا لیکن قیدی کوئی نہیں نظر آیا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو قید خانے میں جیل میں دیکھا ہے لیکن کسی قیدی کو نہیں دیکھا، کوئی قیدی نظر نہیں آیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی ہلاکت قریب ہے، اس دنیا سے جانے کا وقت اس کا قریب آ چکا ہے، یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقے کا اہتمام کرے، نماز کی پابندی کا خیال کرے اور اپنی جان مال کی حفاظت کے لیے اللہ سے خوب رو رو کر کے دعا کرے۔ دوسرا خواب ہے، قیدی کو بیڑیوں میں جکڑے ہوئے دیکھنا۔ کسی شخص نے کسی قیدی کو خواب میں بیڑیوں میں، ہتھکڑیوں میں جکڑے ہوئے، پکڑے ہوئے، مقید دیکھا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خواب اچھا ہے، اور تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے جو رکے ہوئے پینڈنگ کام ہیں، جن مسائل کا اس کو سامنا ہے، جو پریشانیاں وہ جھیل رہا ہے، ان مسائل سے جلدی وہ فارغ ہو جائے گا، ان پریشانیوں سے جلدی اس کو چھٹکارا، راحت اور سکون نصیب ہو جائے گا، یعنی یہ اچھا خواب ہے۔ تیسرا خواب ہے، کسی جانے پہچاننے والے قید خانے کو دیکھنا۔ کوئی ایسی جیل جس کو وہ پہلے سے جانتا ہے، کوئی ایسا قید خانہ جس کو وہ پہلے سے جانتا ہے، اس نے وہ خواب میں دیکھی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خواب دیکھنے والے کی دلی مرادیں، جائز مقاصد اور تمنائیں انشاءاللہ پوری ہوں گی، یہ بھی بہترین اور اچھا خواب ہے۔ چوتھا خواب ہے، اجنبی جیل خانہ، اجنبی قید خانہ دیکھنا، جس کے بارے میں کبھی دیکھا نہیں، کبھی جانا پہچانا نہیں، ایسی کوئی جیل یا ایسا کوئی قید خانہ دیکھا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والا اندھا ہوگا، یعنی اس کی آنکھوں کی بینائی چلی جائے گی، بالکل ختم ہو جائے گی، یا کم سے کم اس کی بینائی متاثر ہوگی، کم نظر آنے لگے گا، یعنی یہ اجنبی جیل خانہ قید خانہ دیکھنے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اس طریقے کا خواب دیکھا ہے تو خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کریں، اللہ سے خیر عافیت کی دعا کریں، پانچ وقت کی پابندی کے ساتھ نماز پڑھیں، تاکہ ان اعمال خیر کی برکت سے اللہ تمام طریقے کے شرور و فتن سے خواب دیکھنے والے کی حفاظت فرمائے۔ پانچواں خواب ہے، قید خانے سے جلدی نکل آنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ جیل میں گیا، قید خانے میں گیا، لیکن جلدی باہر آ گیا ہے، تو اس کا مطلب اور اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کے مقاصد پورے ہوں گے، جو اس کے ٹارگیٹ ہے، جو اس کا پلان ہے، جو اس کی مرادیں ہیں، جو اس کی آرزوئیں ہیں، انشاءاللہ وہ جلدی بامکمل ہو جائیں گی اور اس کو بہت ساری خوشیاں نصیب ہوں گی۔ تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں قید خانے اور جیل سے ریلیٹڈ چند اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ہماری یہ کلپ اور ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے اس کو دوستوں سے شیئر کیجئے اور لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں ہم سے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب ٹائپ کر دیں، لکھ دیں۔ خواب لکھنے کے بعد ہمیں یہ ضرور بتائیں خواب دیکھنے والے کے بارے میں کہ خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، اور خواب رات میں دیکھا ہے یا دن میں، خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے۔ یہ چند بیسک ضروری اہم باتیں خواب دیکھنے والے سے ریلیٹڈ ہم سے شیئر کریں، انشاءاللہ آنے والے فرائیڈے کمنٹ سیکشن میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے، حیات باقی، ملاقات باقی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔